الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يخشى الله من عباده العلماء اسلامی اور دینی بھائیو، عزیز طلباء اور محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماؤں اور بہنوں، پچھلے جمعے کے خطبے میں علم حاصل کرنے اور علم سیکھنے اور سکھانے کی کیا فضیلت آئی ہے، اس سلسلے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ ارشادات آپ کی خدمت میں پیش کیے گئے تھے، اور آخری بات یہ تھی کہ مسلمانوں کو ساری ہی علوم و فنون میں، خواہ ان کا تعلق دین سے ہو یا دنیا سے ہو، ہر طرح کے علوم و فنون میں مہارت حاصل کرنا یہ وقت کی اہم ضرورت ہے۔ مسلمانوں کی ترقی کا راز اگر کسی چیز میں پوشیدہ ہے تو وہ ہمارا تعلیمی مسئلہ ہے۔ جب تک مسلمان اس جانب توجہ نہیں دیں گے، علم حاصل کرنے کے لیے کوشش نہیں کریں گے، محنت نہیں کریں گے، اور اپنی نئی نسل کے اندر علم حاصل کرنے کا جذبہ اور اس کا شوق اور اس کی لگن جب تک پیدا نہیں کریں گے، تب تک ہم نہ دنیا میں کامیاب ہو سکتے ہیں اور نہ آخرت میں ہم کامیاب ہو سکتے ہیں۔ ہمارے دین نے تعلیم کو کس قدر اہمیت دی ہے، اس سلسلے میں آپ کے سامنے یہ بات رکھی گئی تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دشمنوں کی زبان سیکھنے کی بھی ترغیب دلائی، اور ترغیب ہی نہیں دلائی بلکہ ایک صحابی کو اس مشن کے لیے مقرر فرمایا کہ آپ جائیں اور یہودیوں کی زبان سیکھیں تاکہ ہم ان کے شر سے محفوظ رہیں، یا ان کے یہاں جو خیر اور جو بھلائی ہے اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ لہذا ہمارا دین، ہماری شریعت دشمنوں کا جو علم ہے، دشمنوں کی جو زبان ہے، ان کو سیکھنے سے بھی منع نہیں کرتا ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے زندگی کے حادثات اور واقعات سے اس کی اہمیت اور زیادہ نمایاں ہوتی ہے۔ ہم ایک زمانے سے جنگ بدر کا نام سنتے آئے ہیں، 17 رمضان سن 2 ہجری میں یہ جنگ لڑی گئی۔ مسلمانوں کی تعداد 313 تھی، مشرکین کی تعداد تقریباً 1000 کے آس پاس تھی،
لیکن اللہ رب العزت نے مسلمانوں کو فتح نصیب فرمائی. مشرکین کے 70 لوگ قتل کیے گئے اور اتنے ہی لوگ گرفتار ہوئے، مسلمانوں کی تحویل میں آئے. اب یہ مسئلہ تھا کہ ان قیدیوں کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے، کیا برتاؤ کیا جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے مشورہ کیا کہ ان قیدیوں کے بارے میں کیا کیا جائے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے مشورہ دیا کہ ان کو فدیہ لے کر، معاوضہ لے کر، روپیہ پیسہ لے کر چھوڑ دیا جائے، تاکہ جو ہماری مالی حالت ہے انتہائی کمزور ہے وہ بہتر ہو سکے. اور چونکہ یہ جو لوگ ہماری قید میں آئے ہیں یہ سب ہماری خاندان، ہماری قوم کے لوگ ہیں، کہیں دوسری جگہ سے تو یہ لوگ نہیں آئے، ہو سکتا ہے کہ اللہ رب العزت ان کو ہدایت کی توفیق عطا فرما دے، یہ لوگ اسلام میں داخل ہو جائیں، لہذا ان کو فدیہ لے کر چھوڑ دیا جائے. عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے آپ نے مشورہ کیا کہ آپ کی کیا رائے ہے. حضرت عمر نے کہا کہ میری رائے ابو بکر کی رائے سے مختلف ہے. میری رائے یہ ہے کہ ان لوگوں کو قتل کر دیا جائے تاکہ آئندہ کبھی یہ پھر دوبارہ ہمارے خلاف سر اٹھانے کے لائق نہ رہے، ہمارا مقابلے میں نہ آئے، ہمارا مقابلہ کرنے کے لیے تیار نہ رہے. بہرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے کو قبول کیا اور بہت سارے لوگوں کو جن کے پاس مال تھا، پیسہ تھا، دولت تھی، فدیہ لے کر، معاوضہ لے کر چھوڑ دیا. لیکن کچھ تنگ حال، مفلوق الحال ایسے لوگ بھی تھے جن کے پاس اپنی رہائی کے لیے کوئی پیسہ موجود نہیں تھا، لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا حل یہ نکالا کہ جس کے پاس فدیہ دینے کے لیے پیسہ نہیں ہے وہ مسلمانوں کے 10-10 بچوں کو لکھنا اور پڑھنا سکھائے گا، یہی اس کا فدیہ ہوگا. آپ تصور کیجئے، انسانی تاریخ میں کوئی مسلح قوم، کوئی ریفارمر ایسا نہیں گزرا ہے جو تعلیم کے تعلق سے اس حد تک سوچ سکتا ہو کہ جو ہمارے دشمن ہیں انہی سے ہم اپنے بچوں کو تعلیم دلوائیں، یہ اچھا موقع تھا ان سے فائدہ اٹھانے کا. ہمارے نبی نے مسلمان بچوں کو تعلیم دلانے کے لیے اس حد تک اہتمام کیا ہو کہ قیدیوں سے ان کو تعلیم دلائی ہو، قیدیوں کو معلم بنا کر اپنے بچوں کو تعلیم دلوائی ہو. ہمارے نبی نے اتنی اہمیت دی ہے تعلیم کو، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ مسلمان آخر کیوں اس میں اتنے پیچھے چلے جا رہے ہیں، ان کے یہاں کوئی فکر کیوں نہیں آ رہی ہے کہ ہم بھی اپنے بچوں کو مشکل سے مشکل ترین حالات میں تعلیم دلانے کی کوشش کریں، علم سکھانے کی کوشش کریں. جب ہمارا نبی اس حد تک سوچ سکتا ہے کہ جنگی قیدیوں کو معلم بنا کر اپنے بچوں کو تعلیم دلوا سکتا ہے، لیکن آج ہمارے یہاں مدرسے ہیں، اسکول ہیں، کالج ہیں، یونیورسٹیاں ہیں، مسلمانوں کو کوئی ٹینشن نہیں ہے، کوئی فکر نہیں ہے، ان کے بچے پڑھیں تو ٹھیک، نہ پڑھیں تو ٹھیک. اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے نبی کی اس فکر، اس سوچ اور اس اہمیت کو سمجھیں کہ پڑھنے لکھنے کا کیا مقام ہے، کیا حیثیت ہے. اور آئیے، یہ مسئلہ صرف مردوں ہی تک محدود نہیں تھا بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت میں جو خواتین تھیں ان میں سے خاتون حفظہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی صاحبزادی ہیں،
شادی شدہ ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابیہ کو شفا بنت عبداللہ جن کا نام ہے ان کو لگایا کیا شفا کو لکھنا پڑھنا سکھائے. حدیث کے الفاظ ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ان سے کہا تھا علمیہ رقیت النملت. اللہ کے رسول نے یہ خواتین کے تعلق سے پہلی معلمہ تھی پہلی استانیہ تھی جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم فرمایا کہ تم لکھنے پڑھنے کی تعلیم دو. کہا علمیہ رقیت النملت کما علمتیہا الکتاب. شفا سے اللہ کے رسول نے کہا کہ حفصہ کو نملہ کا رقیہ جھاڑ پھونک سکھاؤ. نملہ ایک بیماری ہوتی ہے جسم میں سرخ پھوڑے گھونسیاں نکل آتے ہیں. اس کے لیے شفا کے پاس ایک منتر تھا یہ اس بیماری کا علاج جھاڑ پھونک کی شکل میں ان کے پاس موجود تھا. اللہ کے رسول نے کہا کہ یہ بھی سکھا دو. جس طریقے سے تم نے حفصہ کو لکھنا سکھایا ہے یہ چیز بھی ان کو سکھا دو. یہ بھی لوگوں کے کام آئے گی, خواتین کے کام آئے گی. اس لیے ہماری خواتین بھی اس جانب توجہ دیں. شادی ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ علم نہیں سیکھ سکتی ہیں, پڑھ نہیں سکتی ہیں. جہاں اور ذمہ داریاں ہیں, ایک ذمہ داری اور اہم ترین ذمہ داری اس کو بھی اپنی زندگی میں شامل کریں. اور آپ نے سنا ہوگا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مردوں کو اپنی مجلس میں وقتاً فوقتاً جب بھی موقع ملتا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو علم دین سکھایا کرتے تھے, درس دیا کرتے تھے مجلس میں. لہذا خواتین نے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے مطالبہ کیا کہ آپ صرف مردوں ہی کے نبی اور رسول نہیں ہیں, مردوں ہی کے لیے معلم نہیں ہیں, آپ خواتین کے لیے بھی ہفتے میں ایک دن مقرر فرمائیں, ان کو واعظ و نصیحت کریں, ان کو علم دین سکھائیں. خواتین کے لیے بھی ایک دن مقرر ہونا چاہیے. یہ ہماری ان خواتین کی جستجو اور تڑپ تھی جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھی. کس طرح سے دین اور شریعت کا علم سیکھنے کی وہ کوشش کرتی تھی, ان کے اندر لگن تھی, شوق تھا سیکھنے کا. اس لیے ہماری خواتین کے اندر بھی چاہے شادی شدہ ہو یا غیر شادی شدہ ہو دین اور شریعت کا علم سیکھنے کی جستجو تڑپ ہونی چاہیے. لہذا معلوم یہ ہوا کہ مسلمانوں کو دینی اعتبار سے بھی مضبوط ہونا چاہیے اور دنیاوی اعتبار سے بھی مضبوط ہونا چاہیے. اور ہم اسی صورت میں مضبوط ہو سکتے ہیں جب ہمارے پاس شریعت کے علوم کے جاننے والے بھی ہوں اور دنیاوی علوم میں مہارت رکھنے والے بھی موجود ہوں, تبھی ہم اس دنیا میں طاقتور بن سکتے ہیں. اور آئیے علم دین سیکھنے کی کیا اہمیت ہے, کیا فضیلت ہے اور اس کا کیا مقام ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشہور صحابی ہیں, کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے من سلک طریقا یلتمس فیہ علما سہل اللہ له به طریقا الى الجنہ وما اجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ یتلون کتاب اللہ وَيَتَدَارَسُونَهُ بَيْنَهُمْ إِلَّا نَزَلَتْ عَلَيْهِمُ السَّكِينَةُ وَغَشِيَتْهُمُ الرَّحْمَةُ وَحَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةُ وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مَنْ عِنْدَهُ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ جس کسی شخص نے چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو کوئی ایسا راستہ اختیار کیا علم حاصل کرنے کے لیے, علم کی تلاش اور جستجو کے لیے انسان کو چل کر جانا پڑتا ہے, اس کے لیے سفر کرنا پڑتا ہے, چاہے یہ سفر معمولی ہو یا لمبا سفر ہو. یا علم حاصل کرنے کے لیے کوئی لازمی نہیں ہے کہ سفر کرے, بلکہ یہ معنوی سفر بھی ہو سکتا ہے. آپ گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں
مسئلہ حل کرنے کے لیے، تلاش کرنے کے لیے لائبریری میں کتابیں ڈھونڈ رہے ہیں، یہ بھی علم حاصل کرنے کا ایک طریقہ ہے. آپ مسجد میں بیٹھے ہوئے قرآن پڑھ رہے ہیں، اس کی تفسیر، اس کا ترجمہ پڑھ رہے ہیں موبائل کے اندر، یہ بھی علم حاصل کرنے کا طریقہ ہے. آپ کہیں نہیں گئے، آپ اپنی جگہ موجود ہیں. لہذا ہمارا یہ سفر علم دین حاصل کرنے کے لیے، چاہے حصے سفر ہو، آپ واقعی حقیقت میں چل کے جائیں، یا علم کسی بھی ذریعے سے آپ مصروف ہو قرآن کا علم حاصل کرنے کے لیے، حدیث رسول کا علم حاصل کرنے کے لیے، یا ان کے معاون جو علوم و فنون ہیں وہ سارے علوم حاصل کرنے کے لیے آپ کسی بھی طرح سے کوئی کوشش کرتے ہیں، اس کا اجر کیا ہے، اس کا فائدہ کیا ہے؟ اللہ کے رسول فرماتے ہیں سہل اللہ له به طریق الجنہ، اللہ تعالیٰ ایسے شخص کے لیے جنت کا راستہ آسان فرما دیتا ہے، جنت کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما دیتا ہے، اس پر اس کو ثابت قدم رکھتا ہے. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے ان لوگوں کے لیے جو علم دین، علم شریعت حاصل کرنے میں لگے رہتے ہیں، مصروف رہتے ہیں. لہذا قابل مبارکباد ہیں وہ لوگ جو معمولی وقت سے لے کر زیادہ وقت تک کسی ذمہ داری میں مصروف ہیں، کوئی 6 گھنٹے، کوئی 8 گھنٹے، کوئی 10 گھنٹے، کوئی 12 گھنٹے علم دین، علم شریعت سمجھنے کے لیے اور سمجھانے کے لیے ہمیشہ مصروف رہتے ہیں. انہوں نے کوئی غلط راستہ اختیار نہیں کیا، یہ جنت کو لے جانے والا راستہ ہے. اور اللہ کے رسول نے فرمایا مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ یتلون کتاب اللہ، کہ جو لوگ اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں اللہ کی کتاب تلاوت کرنے کے لیے اکٹھا ہوتے ہیں، بیٹھتے ہیں، وہ یتدارسونہ بینہم، اور آپس میں اللہ کی کتاب کا مذاکرہ کرتے ہیں، تکرار کرتے ہیں، قرآن ایک دوسرے کو سناتے ہیں، سنتے ہیں قرآن کا ترجمہ، ایک دوسرے سے سمجھتے ہیں، سمجھاتے ہیں قرآن کے حروف کی ادائیگی کیسے کی جائے، اس کی تلاوت کیسے کی جائے، اس کے احکام کو سیکھتے ہیں، سکھاتے ہیں کسی بھی مسجد میں. اور علماء نے لکھا ہے مسجد ہی کے حکم میں، مدرسہ بھی ہے، مدرسے میں اگر یہ کام انجام دیا جاتا ہے، اور مدرسہ ہی نہیں، کسی بھی گھر میں، کسی میدان میں مسجد کی طرف اشارہ اس لیے کیا گیا ہے کہ عام طور سے لوگ یہ کام مسجد ہی میں کرتے ہیں، آتے ہیں مسجد میں، لیکن مسجد کے علاوہ کہیں بھی سوئے زمین پر کوئی ایسی مجلس لوگ قائم کرتے ہیں جس میں اللہ کی کتاب کا علم حاصل کرتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا علم حاصل کرتے ہیں، دین اور شریعت کے احکام سیکھتے ہیں، اس کا کیا فائدہ ہے؟ کہا نزلت علیہم السکینہ، تو ایسے لوگوں کے اوپر سکینت نازل ہوتی، اطمینان نازل ہوتا ہے، قلبی سکون ایسے لوگوں کو میسر ہوتا ہے. آج کل لوگ طرح طرح کی بیماریوں میں مبتلا ہے، ڈپریشن میں مبتلا ہے، دنیاوی کام اپنے اوپر اتنے سوار کر لیے ہیں کہ ہمارے پاس دین اور شریعت کے سلسلے میں سوچنے کا وقت ہی نہیں ہے. اگر آپ مسجد میں آئے، کچھ وقت لے کر آئے اور یہاں دین اور شریعت کے کچھ احکام سیکھیں، سنیں، لوگوں کو سکھائیں، تو یہ آپ کا ڈپریشن، بلڈ پریشر اور اس طرح کی جو ٹینشن والی جو زندگی ہے یہ نارمل ہو سکتی ہے، کچھ اطمینان ہوگا. لیکن افسوس کی بات یہ ہے ہم میں سے اکثریت مسجد میں حاضر نہیں ہوتی، ایسی مجلسوں کا اہتمام کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. زندگی اور زندگی کے سارے لمحات ہم نے دنیا کے حوالے کر دیے، دین ہماری زندگی میں کوئی سبجیکٹ نہیں ہے، کوئی مضمون نہیں ہے، اس کا کوئی ٹیوٹر نہیں ہے، کوئی معلم نہیں ہے، کوئی پڑھانے والا نہیں ہے، لیکن باقی امور کے لیے ساری چیزیں ہمارے پاس موجود ہیں.
اس لیے ہماری زندگی پریشان کن زندگی ہے. اور کیا فائدہ ہے دینی مجلس میں بیٹھنے کا، علم دین سیکھنے کا؟ وغشیتہم الرحمت، رحمت ان کو ڈھانپ لیتی ہے، رحمتیں نازل ہوتی ہیں ایسی مجلسوں میں. لیکن ہم تو زحمتوں کا شکار ہیں، پریشانیوں کا شکار ہیں ہم تو. رحمتیں کہاں سے آئیں گی جب ہم مسجد ہی میں حاضر نہ ہو، دین سے ہمارا تعلق ہی نہ ہو، رحمت ہمارے اوپر کہاں سے نازل ہوگی؟ اور فرمایا وحفتہم الملائکۃ، رحمت کے فرشتے ایسی مجلس کو چاروں طرف سے ڈھانپ لیتے، گھیر لیتے، احاطے میں لے لیتے. وذکرہم اللہ فی من عندہ، اور اللہ رب العزت اپنے بزرگ فرشتوں کی موجودگی میں ایسے لوگوں کی تعریف کرتا ہے، یہ میرے بندے ہیں، مسلمان ہیں، مومن ہیں، جو دین اور شریعت، کتاب اللہ، سنت رسول کا علم حاصل کرنے کے لیے مسجد میں یا کسی بھی مقام پر مذاکرہ کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. میری اپیل ہے آپ لوگوں سے کہ ہم چاہے کہیں بھی ہو، مسجد میں آئے یا گھر میں ہو یا محلے میں ہو، ہمارے یہاں کچھ ایسی مجلسیں ضرور ہونی چاہیے جس میں دین و شریعت کے احکام ہم سیکھ سکیں، خود بھی سیکھیں اور اپنی اولاد کو بھی سکھانے کا اہتمام کریں. اور آئیے، دین و شریعت کا علم حاصل کرنے کا کیا مقام ہے، کیا حیثیت ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، اس دنیا کے اندر ہم جانتے ہیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت ساری نعمتوں سے نوازا ہے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دنیاوی نعمتوں میں سے صرف دو نعمتیں ایسی ہیں جن کو حاصل کرنے کی آرزو اور تمنا انسان کرے، اس کی ترغیب دلائیے کہ انسان کی یہ خواہش ہو کہ یہ نعمت اس کے پاس بھی ہو، تاکہ وہ بھی اللہ رب العزت کا شکریہ ادا کر سکے ان نعمتوں کے ذریعے سے. وہ دو نعمتیں کیا ہیں؟ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا حسد الا فی اثنتین، حسد یہ قابل تعریف نہیں ہے اور یہ محبوب چیز نہیں ہے مگر دو چیزوں میں. علماء نے لکھا ہے کہ یہاں حسد سے مراد حقیقی حسد نہیں ہے، یہاں حسد سے مراد مجازی حسد ہے جسے ہم غبطہ کہتے ہیں عربی زبان میں، دوسرا لفظ غبطہ اس کے لیے استعمال ہوتا ہے، اردو میں اس کو ہم رشک کہتے ہیں. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اللہ رب العزت نے کسی انسان کو مال و دولت سے نوازا اور اللہ تعالیٰ نے اس کو نیک راستوں میں خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائی، مسجدیں بنواتا ہے، مدرسے بنواتا ہے، فقراء و مساکین پر خرچ کرتا ہے، اور جو نیکی کے راستے ہیں ان میں وہ خرچ کرتا ہے اپنے مال اور دولت کو، اور جو حقوق ہیں مال کے وہ مال کے حقوق بھی پوری طریقے سے ادا کرتا ہے. ہم ایک انسان کو دیکھ رہے ہیں اللہ رب العزت نے اس عظیم نعمت سے نوازا ہے اور یہ عظیم توفیق اس کو عطا فرمائی ہے، ورنہ کتنے ایسے لوگ ہیں بے پناہ دولت ہے ان کے پاس لیکن ایک پیسہ بھی اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کے لیے تیار نہیں، فضول خرچیوں میں پیسہ ضائع ہوتا ہے. شادی بیاہ میں شہرت حاصل کرنے کے لیے لوگ لاکھوں کروڑوں روپے خرچ کر دیتے ہیں اور نہ جانے کن کن حرام خوریوں میں یہ دولت لٹاتے ہیں. اللہ نے ان کو حق کے راستے میں خرچ کرنے کی توفیق عطا نہیں فرمائی ہے، لیکن ہیں کچھ لوگ اسی دنیا میں جن کو اللہ تعالیٰ نے صحیح راستوں میں خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائی ہے. لہذا ایک مسلمان اللہ تعالیٰ کے سامنے یہ آرزو کرے، یہ خواہش کرے کہ اللہ تعالیٰ اگر تو مجھے بھی اسی انسان کی طرح سے دولت عطا فرما دے تو میں بھی تیرے راستے میں خرچ کروں گا. یہ چیز، یہ آرزو، یہ تمنا ہماری شریعت میں قابل تعریف ہے، قابل محبت ہے اللہ تعالیٰ کے لیے کہ ہم یہ آرزو کریں. لیکن اس کے برعکس حسد ہے، حسد کا مطلب ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فلاں کو مال دولت سے نوازا ہے، صحیح راستے میں خرچ کر رہا ہے، آپ کہیں جی میرے پاس کیوں نہیں ہے، اور یہ آرزو تمنا ہو کہ
اللہ تعالیٰ اس کو تباہ و برباد کر دے، اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا. حرام ہے یہ حسد کرنا، ہماری شریعت میں حرام ہے. اگر آپ کسی کی نعمت کو دیکھ کر یہ آرزو کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی یہ نعمت عطا فرما دے تاکہ آپ بھی صحیح راستے میں اس نعمت کو لگا سکیں، تو اس حد تک جائز ہے. ہماری شریعت، اللہ کے رسول نے ان دو چیزوں کی رغبت دلائی ہے کہ آپ ایک مسلمان اس طرح کی آرزو رکھے، خواہش رکھے، تمنا ہو اس کی. کیا کہتے ہیں؟ رجلن آتاہ اللہ مالاً فسلط علی ہلاکتہ، ایک وہ شخص ہے جسے اللہ تعالیٰ نے مال عطا فرمایا، کم ہے یا زیادہ ہے اس سے قطع نظر، اور اس کو حق کے راستے میں خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائی. لہذا انسان، ایک مسلمان یہ خواہش اور آرزو رکھے کہ کاش کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اس طرح کی دولت عطا فرما دیتا تو میں بھی اللہ کے راستے میں خرچ کرتا. وَرَجُلٌ آتَاهُ اللَّهُ الْحِكْمَةَ فَهُوَ يَقْضِي بِهَا وَيُعَلِّمُهَا، دوسرا شخص جسے اللہ تعالیٰ نے حکمت عطا فرمائی ہے، اور شارحین حدیث نے لکھا ہے کہ حدیث میں حکمت سے مراد علم ہے. کسی نے کہا کہ اللہ کی کتاب کا علم ہے، سنت رسول کا علم ہے، یا ہر وہ چیز جو انسان کو برے کاموں سے باز رکھے، دور رکھے، اچھے کاموں کی ترغیب دے، سب کا مفہوم تقریباً ایک ہی ہے. بہرحال علم ہے، اللہ رب العزت نے علم و حکمت سے کسی انسان کو نوازا ہے. لہذا دوسرا مسلمان بھائی یہ خواہش ہی آرزو کرے کہ کاش کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی دین اور شریعت کا علم عطا فرمائے تو میں بھی خود اس پر عمل کروں گا، دوسروں تک اس علم کو پہنچاؤں گا، دوسروں کو سکھاؤں گا. تو یہ چیز قابل تعریف ہے، قابل محبت ہے ہماری شریعت کے اندر. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کی بہت ساری نعمتوں میں سے صرف ان دو نعمتوں کا انتخاب فرمایا، علم و حکمت کا انتخاب فرمایا تھا. کس لیے؟ تاکہ مسلمان خواہش اور آرزو کے ساتھ ساتھ اس کو حقیقت میں تبدیل کرنے کی کوشش کریں گے، سیکھنے کی کوشش کریں گے، دوسروں کو علم دین، علم شریعت سکھانے کی کوشش کریں گے. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی تھی. اور اسی تعلق سے ہمارے اسلاف نے علم دین، علم شریعت سیکھنے کے لیے کتنی زحمت اٹھائی ہے، کتنی تکلیفیں اس کے لیے سہی ہیں، اور کیسے کیسے سفر کیے ہیں، یہ اندازہ کچھ حدیث میں واقعات ہیں. آئیے، بھی تھوڑا سا وقت ہے اس لیے میں مختصر طور پر اس بات کو ذکر کروں. ایک صحابی رسول ہیں، جابر بن عبداللہ علیہ السلام، مشہور صحابی ہیں، مدینے کے رہنے والے ہیں. ان کو معلوم ہوا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث، زیادہ حدیث نہیں، ایک حدیث، جس حدیث میں ایک یا دو علم کی باتیں بیان کی گئی ہیں، ان کو معلوم ہوا کسی ذریعے سے کہ اللہ کے رسول کی ایک حدیث شام میں، ملک شام میں، اور اس کی راجدھانی دمشق میں ایک شخص کے پاس موجود ہے. لہذا انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے اس علم کو حاصل کرنے کے، اللہ کے رسول کی ایک حدیث کا علم حاصل کرنے کے لیے کیا کیا؟ اونٹ خریدا، اور اونٹ خریدنے کے بعد پوری تیاری کی، سفر کی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر سے لے کر، مدینے سے لے کر دمشق تک کا سفر ایک مہینے میں طے کیا. اور آج کل جو نئے راستے بن گئے ہیں، اس وقت 1400 کلومیٹر کا فاصلہ ہے اگر بس سے کوئی جاتا ہے، مدینے سے لے کر دمشق تک 1400 کلومیٹر کا فاصلہ ہے. اور اس زمانے میں یہ پختہ راستے نہیں تھے، اچھے راستے نہیں تھے. اونٹ سے ایک مہینے کی مسافت کا سفر طے کر کے پہنچے، اور جس صاحب کے پاس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث موجود تھی، ان کا دروازہ کٹکھٹایا اور گیٹ مین سے کہا، دربان سے کہا کہ جاؤ گھر کے اندر کہہ دو کہ جابر تمہارے دروازے پر کھڑا ہے. لہذا جن کے پاس وہ گئے تھے وہ بھی صحابی تھے، عبداللہ ابن انیس
جوہنی رضی اللہ تعالی عنہ، ان کے پاس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث جو جابر کے پاس نہیں تھی وہ موجود تھی. انہوں نے پوچھا کہ کون سے جابر ہیں؟ جابر تو بہت سارے لوگوں کا نام جابر ہے. کہا جابر ابن عبداللہ تمہارے دروازے پر کھڑا ہوا ہے، لہذا نکلنے کے بعد ان کو گلے سے لگا لیا، معانقہ کیا اور ان کو مبارکباد دی. ایک مہینے کی لمبی مسافت طے کر کے ہمارے یہ صحابی رسول ہیں. یہ ہے علم حاصل کرنے کے لیے مشقت اٹھانا، پریشانی. اگر یہ لوگ بھی ہمارے ہی طرح سے ناکارا بے فکر ہوتے اور بدشوق ہوتے اور ان کو دین کی فکر نہ ہوتی تو آج ہم ان کی یہ حدیثیں جمعہ کے خطبے میں سناتے ہیں، یہ حدیثیں کیسے ہم سنا سکتے تھے؟ اگر ان کا رویہ بھی ہمارے ہی طرح سے ہوتا جو ہم نے اختیار کیا ہوا ہے کہ انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے نکلے ہوئے ایک ایک لفظ کے لیے ایک ایک مہینے کی مسافت طے کی ہے، اور یہ ایک صحابی نہیں ہے. میں علماء کرام کو مشورہ دوں گا اور طلباء عزیز کو مشورہ دوں گا، خطیب بغدادی کی مشہور کتاب ہے الرحلت فی طلب الحدیث، علم حدیث حاصل کرنے کے لیے. وہاں مقصود طلب حدیث سے ایک حدیث کا علم حاصل کرنے کے لیے کن کن صحابہ نے لمبا سفر طے کیا، اللہ کے رسول کے ایک ایک لفظ کو اکٹھا کرنے کے لیے، اس کو محفوظ کرنے کے لیے اور اپنے بعد میں آنے والوں تک پہنچانے کے لیے کتنی مشقت اٹھائی ہے، کتنی پریشانیاں اٹھائی ہیں. لیکن ہم مشقت اٹھانے کے لیے تیار نہیں، نہ علم دین سیکھنے کے لیے محنت کرنا چاہتے ہیں، نہ علم دنیا سیکھنے کے لیے محنت کرنا چاہتے ہیں. آج اسکول مدرسے ہمارے گھر کے نیچے ہوتے ہیں، ہماری گلی میں اسکول ہے، ہمارے محلے میں اسکول ہے، بسوں سے لانے لے جانے کا انتظام ہے ہمارے بچوں کے لیے، پھر بھی ہمارے بچے اسکول نہیں جاتے، مدرسے نہیں جاتے، علم حاصل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور اللہ تعالیٰ ہدایت فرمائے. ہمارے گھر میں بعض ایسی خواتین بھی ہیں جن کا مزاج اور اس مزاج پر جس قدر ماتم کیا جائے کم ہے. یہ ایسی خواتین اگر موجود ہیں سن نہیں ہے، وہ اپنی فکر کو ٹھیک کریں، درست کریں کہ بچوں کو چھوڑنے کے لیے جانے سے جو مشقت ہوتی ہے اور لانے کے لیے جو مشقت ہوتی ہے اس کے لیے وہ تیار نہیں ہے. کہتے ہیں کہ بچے پڑھیں گے تو اپنے لیے پڑھیں گے، نہیں پڑھیں گے تو اپنے لیے نہیں پڑھیں گے. ہمیں اس سے کیا تعلق ہے؟ تو کیا ماؤں کی ذمہ داری صرف اتنی ہے کہ بچوں کو پیدا کر دیا جائے اس کے بعد چھوڑ دیا جائے، اور کوئی ذمہ داری نہیں ہے بچوں کے تعلق سے؟ اگر اسی طریقے سے ہمارے عصر اول کی، عہد اول کی، طبقہ صحابہ کی خواتین بھی ہوتی تو آج یہ علم ہم تک کیسے پہنچتا؟ لہذا ضرورت ہے کہ خواتین اپنی اس فکر کو ٹھیک کریں، درست کریں. آپ کی ذمہ داری اولاد کے تعلق سے باپ سے کہیں زیادہ ہے، اور باپ کو بھی اس کی فکر ہونی چاہیے. اس کے لیے جو سرمایہ چاہیے اس کو مہیا کرانے کی کوشش کرے تاکہ آپ کے بچے یہ تعلیم حاصل کر سکیں. محلے ہی میں نہیں، کہیں دور بھی جانا ہو اس کے لیے بھی آپ انتظام کریں بچوں کے لیے. اس لیے کہ ہمارے اسلاف نے علم دین ہو، علم شریعت ہو، یا اس کے علاوہ بھی جو دنیاوی علوم ہے اس کی بھی مثالیں ملتی ہیں کہ کتنی زحمت اٹھائی ہے، کتنی پریشانیاں علم حاصل کرنے کے لیے اٹھائی ہیں. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں، ہم تمام مسلمانوں کو علم دین، علم شریعت سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو بھی علوم و فنون ہماری اس امت کے لیے کارآمد ثابت ہو سکتے ہیں ان کو بھی سیکھنے کی، ان میں مہارت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور انشاءاللہ زندگی رہی تو آئندہ پھر اس سلسلے میں کچھ گفتگو ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.